بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس دعا امید اور یقین کے ساتھ کہ آپ لوگ جہاں کہیں بھی ہوں گے اللہ تعالیٰ کی رحمت کرم اور فضل کے ساتھ بالکل ٹھیک ہوں گے. میں ہوں خانی اور آپ کو ویلکم کرتی ہوں لائف سٹائل ود خانی میں. تو ویورس, آج ہم بنا رہے ہیں رمضان کے لیے اسپیشل ڈرنک جس کا نام ہے منٹ مارگریٹا. تو یہ بنانا بہت ہی آسان ہے, آپ لوگ سب اس کو آسانی سے اپنے اپنے گھروں میں بنا سکتے ہیں. تو آئیں دیکھیں ہمیں منٹ مارگریٹا بنانے کے لیے کن چیزوں کی ضرورت ہے. تو اس کے لیے ہمیں چاہیے پودینہ جس کے پتے ہم نے علیحدہ کر کے اچھی طرح دھو لیے ہیں, اور ہاف لیمن, ایک چٹکی کالا نمک, ایک چٹکی سفید نمک, اور حسب ضرورت چینی. کولڈ ڈرنک وائٹ والی کوئی سی بھی لے لیں, بلیک نہیں لینی. اس کے لیے سب سے پہلے ہم ڈالیں گے اس میں شوگر حسب ضرورت, اس کے بعد ڈالیں گے لیمن, اس کے بعد ہم ایڈ کریں گے پودینے کی پتیاں. ایک چٹکی کالا نمک, سفید نمک, اور ایک چٹکی کالا نمک. اب اس میں ہم ڈالیں گے تھوڑا سا کولڈ ڈرنک. اور اب ہم اس کو بند کر کے گرائنڈ کریں گے. اب ہم اس کو گرائنڈ کریں گے. اب ہم اس میں تھوڑی سی آئس شامل کریں گے اور اس کو پھر گرائنڈ کریں گے. اب ہم اس میں تھوڑی سی سافٹ ڈرنک اور ڈالیں گے. اور تھوڑی سی آئس کیوب اور ڈال لیں گے اس میں, اور اس کو پھر کریں گے ہم. یہ دیکھیں ماشاءاللہ ہمارا منٹ مارگریٹا بالکل تیار ہے, اور اب ہم اس کو گلاس میں نکال لیں گے. یہ دیکھیں اب ہم نے اس کو گلاس میں نکال لیا ہے. الحمدللہ ہمارا منٹ مارگریٹا بہت ہی مزے کا بنا ہے. ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کر سکتے ہیں, کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں, دوستوں اور فیملی ممبرس کے ساتھ میری ویڈیو کو شیئر کر سکتے ہیں, اور جاتے جاتے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا. تو اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اپنا رکھیے گا بہت سا خیال, مجھے رکھیے گا دعاؤں میں یاد. اللہ حافظ.